अस्सलामुअलैकुम। ताज़ा तरीन लाइटनिंग रडार पर नजर डालें तो सरगोधा, फैसलाबाद समेत पंजाब के वस्ती शुमाली शुमाल मशरकी इलाकों के अलावा कश्मीर के इलाकों में गरज चमक के बादल मौजूद हैं और कई मकामात पर तेज से शदीद आंधी के साथ बारिश और यालाबारी भी रिकॉर्ड की गई है। कोई सलेमान पर भी चंद एक मकामात पर बारिश रिकॉर्ड हुई है, जबकि बलई पख्तूनख्वा मगरबी पख्तूनख्वा के इलाकों में भी इक्का दुक्का मकामात से बारिश की रात मौसूल हुई हैं। सिंध, इसके अलावा जनूब मशरकी पंजाब और बलोचिस्तान के ज्यादातर मकामात पर फिलहाल मतला साफ दिखाई दे रहा है। ईरान के करीब यहाँ पर बलोचिस्तान के कुछ इलाकों में बादल दाखिल हो सकते हैं, जो कि कहीं कहीं मतला आलूद कर सकते हैं, लेकिन ज्यादातर इलाकों में किसी खातिर खा बारिश की तवक्को नहीं की जा रही। सैटेलाइट तस्वीर पर नजर डालें तो इस वक्त देख सकते हैं कि पंजाब के जो वस्ती और कुछ शुमाल मशरकी इलाके शामिल हैं, इसके अलावा कश्मीर के इलाके शामिल हैं। यहाँ पर क्योंकि सर्कुलेशन मौजूद है और बादल यहाँ पर डेवलप हुए हैं और कई मकामात पर यालाबारी भी रिकॉर्ड की गई है। इसके अलावा यहाँ पर आप देखें तो ज्यादातर इलाकों में मतला साफ दिखाई दे रहा है। कुछ वजीरिस्तान की पहाड़ियों पर बादलों की तश्कील का अमल जारी है, जो कि आगे हरकत करके कुछ इलाकों में बारिश का सबब बन सकती है। कुछ सलेमान पर भी बादल तश्कील हो रहे हैं। इसके अलावा अगर बात करें यहाँ पर हम बाकी बलोचिस्तान के इलाकों की, सिंध के इलाकों की, यहाँ पर मतला साफ है। कुछ सारे इलाकों में यहाँ पर मतला जुज़वी अबरालू देखने को मिल रहा है। मौसमी सिस्टम पर मुख्तसर तौर पर नजर डालें तो इस वक्त जो मगरबी निज़ाम है वो पाकिस्तान के जो शुमाल मशरकी इलाका जाते हैं यहाँ पर मौजूद है। इससे जुड़ा सर्कुलेशन जो है वो यहाँ पर हमें पंजाब के जो भारत और पाकिस्तान के पंजाब के मुल्क के इलाके यहाँ पर देखने को मिल रहा है। इसके साथ ही नीचे एक एंटी साइक्लोन भी यहाँ पर मौजूद है। अब यहाँ से भी कुछ नामालूद हवाएं जो है वो खींच के सिस्टम तक पहुंचा रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पर भी कुछ ना कुछ एक्टिविटी देखने को मिली है। इसके अलावा एक एंटी साइक्लोन आपको सुबह बताया था, यहाँ पर एक कमजोर हालत में मौजूद है, जबकि एक सर्कुलेशन इस वक्त यहाँ पर जो है नेपाल और भारत के जो मुल्क के इलाके हैं यहाँ पर देखने को मिल रहा है, और एक सर्कुलेशन यहाँ पर भारत के इलाकों पर मौजूद है। एक यहाँ म्यांमार के जनूब में देखने को मिल रहा है और असम और बांग्लादेश के मुल्क के इलाकों पर भी एक सर्कुलेशन यहाँ पर मौजूद है। यहाँ पर एक ऑफशोर ट्रफ भी कमजोर सी देखने को मिल रही है, जबकि इस सर्कुलेशन से यहाँ पर जो बांग्लादेश और म्यांमार, जहाँ असम के मुल्क के इलाकों पर मौजूद सर्कुलेशन है, दोनों के दरमियान एक शेयर ट्रफ भी बना हुआ है, जिसके सबब से इन इलाकों में बादल तश्कील पाए हैं और बारिश का सबब बने हैं। इसके अलावा एक कमजोर सी सर्कुलेशन यहाँ पर सिंध के इलाकों पर भी मौजूद है, लेकिन यहाँ पर किसी खातिर खा नमी की सपोर्ट नहीं है, तो यहाँ पर मौसम ज्यादातर खुश्क रहने के इम्कानात मौजूद हैं। अगर हम यहाँ पर बात करें हाई प्रेशर की, तो हाई प्रेशर इस वक्त यहाँ पर सऊदी अरेबिया और आसपास के इलाकों पर देखने को मिल रहा है, जबकि इसके पीछे जो मगरबी निज़ाम है वो अभी भी यहाँ पर तुर्की और सीरिया के आसपास के इलाकों पर यहाँ ऊपर की तरफ मौजूद है। यहाँ पर जो बहरे असवद है उसके ऊपर मौजूद है और आगे की तरफ हरकत करेगा। ये पाकिस्तान के इंतहाई जो शुमाली इलाका जाते होंगे यहाँ से होकर गुजरेगा, इसलिए इसका कोई खास असर हमें देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पर याद रखें ये मौजूदा सिस्टम का जो है वो आखिरी दिन है 20 सितंबर से लेकर कम अज कम 28 सितंबर तक पंजाब के तकरीबन तूल अर्ज़ में अक्सर मकामात पर मौसम खुश्क रहने का इम्कान है, लेकिन जैसे ये मगरबी सिलसिला यहाँ पर 25-26 से आकर यहाँ पर गुजरेगा तो कुछ इलाकों में यहाँ पर बादल तश्कील पा सकते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर इक्का दुक्का मकामात पर बारिश हो सकती है। वसी पैमाने पर बारिश हो इसका इम्कान है। तकरीबन 98% इलाकों में 28 सितंबर तक मुल्क में मौसम खुश्क और कई इलाकों में गर्म रहेगा, जिसमें जनूबी पंजाब, सिंध और बलोचिस्तान के इलाके काबिल जिक्र हैं। इन इलाकों में हवाएं चलती रहेंगी। रात और सुबह के बाद में मौसम कुछ बेहतर बने रहने के इम्कान मौजूद हैं। अगर हम इन मौसमी सिस्टमों के ज़ेर असर आज रात से कल की मौसमी सूरत हाल पर बात करें तो यहाँ पर हम बात करें यहाँ शुमाल मशरकी इलाकों की, जिसमें लाहौर, नारोवाल, सियालकोट, गुजरांवाला, इसके अलावा फैसलाबाद के इलाके शामिल हैं, सरगोदा, गुजरांवाला के इलाके, हाफजाबाद, मंडी बाबुद्दीन, वजीराबाद, मंगला, जहलम के इलाके शामिल हैं, गुजरात। इन इलाकों में बादल बनने, बारिश के इम्कान मौजूद हैं। लाहौर, कसूर तक भी इनका असर देखने को मिल सकता है, लेकिन यहाँ नीचे जैसे जैसे ये आगे हरकत करेंगे इनकी शिद्दत कम होगी, क्योंकि आपको आगाह किया है कि यहाँ पर पाकिस्तान के इन इलाकों के करीब एक एंटी साइक्लोन मौजूद है। यहाँ पर जो है वो सर्कुलेशन का असर बाकी है, जिसकी वजह से यहाँ पर तो बादल तश्कील पा रहे हैं,
بارش ہو رہی ہے۔ اس طرح کشمیر کے علاقوں میں بھی بارش کا سلسلہ جاری ہے اور توقع ہے کہ یہ بھی شام رات تک یہاں پر رہے گا۔ اس کے بعد یہاں بھی زیادہ تر علاقوں میں موسم خشک ہو جانے کے امکانات ہیں۔ کوئی سلیمان سے ملحقہ علاقوں میں اکا دکا مقامات پر بارش ہو سکتی ہے۔ باقی جنوبی پنجاب، سندھ، بلوچستان کے دیگر علاقوں کے ساتھ ساتھ پختونخوا کے اکثر مقامات پر موسم خشک رہنے کا امکان ہے، تاہم یہاں پر جو وزیرستان کی پہاڑیاں یہاں پر بادل تشکیل پا رہے ہیں، چند ایک مقامات پر بارش کا سبب بن سکتے ہیں اور انتہائی شمالی بلئی علاقوں میں، جس میں انتہائی بلئی پختونخوا کے علاقے شامل ہیں، یہاں پر بھی اکا دکا مقامات پر بارش ہو سکتی ہے۔ گلگت بلتستان میں مطلع آبرآلود ہو سکتا ہے، لیکن زیادہ تر مقامات پر موسم خشک رہنے کا امکان ہے۔ یاد رکھیں پوسٹ مونسون بارشیں ستمبر کے آخر یا پھر اکتوبر کے پہلے 5 دنوں کے دوران دیکھنے کو مل سکتی ہیں۔ یہ سلسلہ جو ہوگا وہ پنجاب کے علاقوں کے ساتھ ساتھ سندھ کے علاقوں کو بھی متاثر کرے گا، اور اگر اس دورانیے میں مغربی سلسلہ اثر انداز ہو جاتا ہے تو پھر توقع کی جا سکتی ہے کہ پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان، پنجاب اور کچھ سندھ کے علاقوں میں بھی بارش ریکارڈ کی جائے، کیونکہ سسٹم ابھی تشکیل نہیں پایا۔ ابھی سمندری طوفان جو ہے وہ بحر الکاہل پر موجود ہے، یہ آگے حرکت کرے گا، میانمار سے ہوتے یہ خلیج بنگال میں تقریباً 25 سپتمبر کو داخل ہوگا۔ اس کے بعد یہ شدت اختیار کرتے ہوئے آگے بڑھے گا۔ اگر یہ گجرات کے راستے یہاں پر پاکستان کے قریب سے گزرتا ہے تو پھر سندھ کے علاقوں میں اچھا آؤٹ پٹ مل سکتا ہے۔ اگر یہ نیچے گجرات کے راستے سے نیچے بحیرہ احرام میں داخل ہو جاتا ہے تو پھر اس کا کوئی خاص اثر نہیں رہے گا۔ ہاں، اس دورانیے میں ایک WD مطلب کہ ویسٹرن ڈسٹربنس مغربی سلسلہ آنے کے امکانات موجود ہیں۔ اگر یہ صورتحال بنتی ہے تو پھر توقع کی جا سکتی ہے کہ پاکستان کے جو شمالی علاقہ جات ہوں گے، ان علاقوں میں بھی اچھی بارش دیکھنے کو ملے، جو کہ پوسٹ مونسون بارش ہوگی۔ پچھلے چند سالوں سے ہم نے دیکھا ہے کہ یہاں پر پوسٹ مونسون بارشیں پاکستان میں بہت کم ہوئی ہیں، لیکن اس بار تو کی جا رہی ہے کہ کچھ پوسٹ مونسون کی بارشیں بھی پاکستان کے جنوبی حصے میں دیکھنے کو مل جائیں۔ یہ اعلیٰ باری ہوئی ہے، جس کی وجہ سے آج رات سے کل صبح کے اوقات میں پنجاب کے کچھ علاقوں میں صبح کے اوقات میں جو فوگی کنڈیشن ہے، مطلب کہ دھندلی کنڈیشن ہے، وہ بھی یہاں پر دیکھنے کو مل سکتی ہے۔ یہ کوئی انہونی بات نہیں ہوگی، نمی کا تناسب زیادہ ہے، درجہ حرارت جو ہے وہ ڈاؤن ہوں گے، جس کی وجہ سے یہاں پر ایسی صورتحال بن سکتی ہے۔ محکمہ موسمیات نے ایک نیا نوٹیفیکیشن آج پریس ریلیز کی صورت میں جو ہے وہ جاری کیا ہے، جس میں آگاہ کیا گیا ہے کہ پاکستان میں جو مونسون 2025 ہے وہ اپنے اختتام کو پہنچ چکا ہے۔ محکمہ موسمیات پاکستان کے مطابق مونسون 2025 ملک کے زیادہ تر حصوں سے اختتام پذیر ہو چکا ہے، جس میں پنجاب کے جنوبی علاقے شامل ہیں، بلوچستان ہے، سندھ ہے، لیکن ابھی بھی وسطی اور شمال مشرقی پنجاب، کشمیر کے علاقے شامل ہیں۔ یہاں پر مونسون ہوائیں موجود ہیں، ابھی یہاں سے مونسون وڈرا نہیں ہوا، لیکن 21 سپتمبر کو یہاں پر بھی مونسون اپنے اختتام کو پہنچ جائے گا۔ اگر ہم بات کریں یہاں پر آنے والے دنوں کی، تو ملک میں بیشتر علاقوں میں کسی خاطر خواہ بارش کا امکان نہیں ہے۔ پنجاب اور سندھ کے سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں آئندہ ہفتے کے دوران موسم گرم اور خشک ہی رہے گا۔ اگلے ہفتے کے دوران ملک کے بلئی علاقوں میں رات کا درجہ حرارت معتدل رہنے کی توقع ہے، جبکہ دن کے اوقات میں ملک کے بیشتر میدانی علاقوں میں موسم قدرے گرم رہے گا، کیونکہ موسم صاف ہوگا۔ درجہ حرارت بھلے جو ہے وہ زیادہ نہیں بڑھیں گے، لیکن پھر بھی صاف موسم ہونے کے سبب یہاں پر دھوپ کی حدت زیادہ رہے گی، لیکن جیسے ہی شام ہوگی، شام، رات اور صبح کے اوقات میں، کیونکہ مطلع صاف ہوگا، جو ہیٹ ہوگی، مطلب کہ جو درجہ حرارت ہوگا وہ دن میں تو بڑھے گا، ہیٹ جو زمین جذب کرے گی وہ رات میں، شام رات میں تحلیل ہو جائے گی فضا میں، تو مطلع صاف ہونے کے سبب ایک تو جو ہے وہ اوس کی جو کنڈیشن ہے، مطلب شبنم کی جو صورتحال ہے وہ بڑھے گی، مطلب کہ نمی کا تناسب زیادہ ہوگا، شبنم کی بوندیں زیادہ دیکھنے کو ملیں گی، لیکن رات اور صبح کے اوقات میں موسم کافی بہتر بھی رہنے کے امکانات موجود ہیں، اور کچھ علاقوں میں، کھلے علاقوں میں آپ کو صبح کے اوقات میں دھندلی کیفیت بھی دیکھنے کو مل سکتی ہے۔ فی الحال اکتوبر کی 15 تک سموگ آنے کا کوئی امکان نہیں ہے، اس کے بعد جو ہے وہ حالات کچھ بگڑ سکتے ہیں، لیکن آپ کو میں یہ بات پہلے کہا کر چکا ہوں کہ اس بار جو سموگ کی شدت ہوگی وہ کچھ کم رہنے کے امکانات بھی موجود ہیں، کیونکہ اس بار سیلابی صورتحال کا سبب بھارتی پنجاب اور پاکستانی پنجاب کے علاقوں میں کئی مقامات پر جو دھان کی فصل ہے وہ مکمل طور پر ختم ہو چکی ہے، جہاں بچا ہوا ہے وہ کافی کم ہے، جس کی وجہ سے جو سموگ کی کیفیت ہے وہ اس بار پچھلے سال کی نسبت تو کچھ کم رہنے کے امکانات فی الحال دکھائی دے رہے ہیں، لیکن اگر ہوائیں جو ہے وہ مسلسل رک گئیں، جس کی وجہ سے جو ہے وہ سموگ کی کیفیت جو ہے وہ بڑھ سکتی ہے، کیونکہ جو ٹریفک کا دھواں ہے وہ فضا میں جو ہے وہ رک جائے گا، اٹک جائے گا، جس کی وجہ سے سموگ جو ہے وہ شدت اختیار کر سکتی ہے اکتوبر کے آخر اور نومبر کے پہلے 2 ہفتوں کے درمیان۔